ختمِ قرآن کا موقع وہ ہے کہ جس میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اس میں جو دعا ہوتی ہے وہ بھی قبول ہوتی ہے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اے اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما، ہر قسم کی پریشانیوں کو دور فرما، تمام بیماروں کو شفا عطا فرما، ہم سب کو اپنے دین پر استقامت نصیب فرما، ہماری جان مال عزت آبرو سب کی حفاظت فرما، پوری دنیا کے مسلمانوں کی حفاظت فرما، اور اے اللہ غیر مسلموں کو اسلام کی طرف آنے کی توفیق عطا فرما، پاکستان کی حفاظت فرما، جسے اندرونی بیرونی ہر قسم کے خدشات ہیں. اے اللہ ہم سب کی دعاؤں کو قبول فرما، ہمارے چھوٹے بڑے جو اس دنیا سے چلے گئے سب کی مغفرت فرما، سب کے درجات کو بلند فرما. اے اللہ ہماری زندگیاں جب تک ہیں ہم سب کو اسلام پر قائم رکھ، ایمان پر خاتمہ فرما. قیامت کے دن اپنا دیدار اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت میں حاصل فرما. رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين.